السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں امید ہے آپ لوگ بھی خوش ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے ہم سب کو صحیح مخارج و صفات کے ساتھ قرآن مجید سیکھنے اور سکھانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے ناظرین آج کا ہمارا سبق ہے سبق نمبر 13 پارٹ نمبر 1 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تشدید تین دندان یہ تین دانت کی طرح ہے اس کو تشدید کہتے ہیں تین دندان والی شکل کو تشدید کہتے ہیں جس حرف پر تشدید ہو اسے مشدد کہتے ہیں مشدد حرف کو دو مرتبہ پڑھیں ایک مرتبہ اپنے سے پہلے والے متحرک حرف سے ملا کر اور دوسری مرتبہ خود اپنی حرکت کے مطابق ذرا رک کر جیسے یہ متحرک حرف ہے اور یہ مشدد حرف ہے متحرک حرف کو تشدید میں ملائیں گے مشدد حرف میں ملائیں گے جیسے حمزہ تا زبر ات پھر ذرا رک کر تا زبر تا ات ناظرین نون مشدد اور میم مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے غنہ کے معنی ناک میں آواز لے جانا ہے غنہ کی مقدار ایک الف کے برابر ہے جب حروف قلقلہ مشدد ہوں تو انہیں جماؤ کے ساتھ ادا کریں پہلا حرف متحرک دوسرا حرف ساکن اور تیسرا حرف مشدد ہو تو اکثر مرتبہ ہمیشہ نہیں ساکن حرف کو چھوڑ دیں گے اور متحرک حرف کو مشدد حرف سے ملا کر پڑھیں گے جیسے ابدم ہے لیکن اس کو پڑھیں گے ابدتم اس سبق میں تشدید کی مشق کے ساتھ ساتھ حروف قریب الصوت یعنی ملتی جلتی آواز والے حروف میں واضح فرق کریں ناظرین ابھی مشدد کا قاعدہ ہم نے پڑھایا اس کو اچھی طریقے سے زبانی یاد کر لیں تاکہ قرآن مجید سیکھنے اور سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو چلتے ہیں اب مشدد حرف کی مشق کریں گے اور رواں بھی پڑھیں گے حمزہ تا زبر ات تا زبر تا ات تا حمزہ تا زیر ات تا زبر تا ات تا حمزہ تا پیش ات تا زبر تا ات تا ات تا ات تا ات تا حمزہ طا زبر ات طا زبر طا ات طا حمزہ طا زیر ات طا زبر طا ات طا حمزہ طا پیش ات طا زبر طا ات طا ات طا ات ط ط حمزہ زا زبر از زا زبر ز از ز حمزہ زا زیر از زا زبر ز از ز حمزہ زا پیش از زا زبر ز از ز از ز از از حمزہ ذال زبر اذ ذال زبر ذ اذ حمزہ ذال زیر اذ ذال زبر ذ اذ حمزہ ذال پیش اذ ذال زبر ذ اذ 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 حمزہ ضا زبر اض ضا زبر ض اض حمزہ ضا زیر اذ ضا زبر ض اذ حمزہ ضا پیش اذ ضا زبر ض
उद्दा अद्दा इद्दा उद्दा हमजा था जबर अस था जबर था अस्सा हमजा था जेर इस था जबर था इस्सा हमजा था पेश उस था जबर था उस्सा अस्सा इस्सा उस्सा हमजा सीन जबर अस सीन जबर सा अस्सा हमजा सीन जेर इस सीन जबर सा इस्सा हमजा सीन पेश उस सीन जबर सा उस्सा अस्सा इस्सा उस्सा हमजा साद जबर अस साद जबर सा अस्सा हमजा साद जेर इस साद जबर सा इस्सा हमजा साद पेश उस साद जबर सा उस्सा अस्सा इस्सा उस्सा हमजा दाल जबर अद दाल जबर द अद हमजा दाल जेर इद दाल जबर द इद हमजा दाल पेश उद दाल जबर द उद अद इद उद हमजा दाद जबर अद दाद जबर द अद हमजा दाद जेर इद दाद जबर द इद हमजा दाद पेश उद दाद जबर द उद अद इद उद हमजा काफ जबर अक काफ जबर का अक का हमजा काफ जेर इक काफ जबर का इक्का हमजा काफ पेश उक काफ जबर का उक्का अक्का इक्का उक्का हमजा कौफ जबर अक कौफ जबर क अक हमजा कौफ जेर इक قاف زبر ق اق همزه قاف بيش اق قاف زبر ق اق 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 تو ناظرین ہم نے مشدد حرف کو ہجے کر کے بھی پڑھا اور رما بھی پڑھا ہمارا ویڈیو کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں زیادہ سے زیادہ لائک کریں شیئر کریں جزاک اللہ خیرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ